अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरा ये पहला व्लॉग है। सोचा मैंने कि आप लोगों के लिए कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाई जाएं, क्योंकि जब मैंने यूके में आना था तो मैंने बहुत सर्च आउट किया यूट्यूब के ऊपर। मैंने बहुत फाइंड आउट करने की कोशिश की। बड़े बड़े यूट्यूबर्स को मैंने फॉलो किया और उनकी वीडियोस देखता था। जो बेसिक चीज़ें चाहिए होती हैं एक्चुअली, वो वहाँ से नहीं मुझे मिली। तो सोचा कि मैं ऐसी वीडियोस बनाऊं कि जो नए लोग आते हैं यूके में और उनको जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स वो इन्फॉर्मेशन नहीं दे पाते, वो मैं उन तक पहुंचाऊं। व्यूज़ के लिए और लाइक्स के लिए मैं वीडियोस ना बनाऊं। ठीक है, मेरी कोशिश यही होगी इंशाल्लाह कि मैं ये सदका जारिया समझ के भी करूँगा। और हर किसी का शौक़ होता है सोशल मीडिया पे आके जो है ना वो अपने आप को प्रमोट करे। तो आज का मेरा जो मेन टॉपिक है वो ये है कि यूके में जो नए लोग आते हैं उनको सबसे पहले क्या करना चाहिए। ये जब मैंने यूके में आना था तो बहुत ज़्यादा मैंने सर्च किया कि मैं कोई अपनी ऐसी मालूमात चाहता था जिससे मुझे रहनुमाई हासिल हो। तो लेकिन बहुत सारी मुझे मिली इन्फॉर्मेटिव वीडियो, हेल्प आउट हुआ मैं, लेकिन जो आके मुझे यहाँ पे जो चीज़ें फेस करनी पड़ी वो मुझे ना तो किसी अपने ने बताया और ना ही मुझे किसी यूट्यूब से मिली। वो क्या है वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। सबसे पहले जब आप यूके में आते हैं, स्पेशली जो आप जनवरी इनटेक में 2023 में आ रहे हैं, ठीक है, ये स्पेशली उनके लिए है क्योंकि वो तैयारी बेचारे इतने खुश होते हैं, इतने एक्साइटेड होते हैं। तो उनको नहीं पता होता कि वहाँ पे जाके स्टार्टिंग में क्या चीज़ें फेस करनी पड़ सकती हैं। तो लिहाजा स्पेशली ये वीडियो उनके लिए है। ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा इंशाल्लाह। उम्मीद है कि ये बहुत हेल्पफुल होगी आपके लिए। जब आप यूके में आ जाते हैं सॉरी, जब आप यूके में एंटर हो जाते हैं, सबसे पहले आपको बीआरपी कलेक्ट करना होता है। बीआरपी कलेक्ट करने के बाद आपने किसी किस्म का टाइम वेस्ट नहीं करना। ठीक है, घूमना फिरना उठना बैठना ये सारे काम बाद में करने हैं आपने। ज़ाहिर सी बात है, बंदा जब नया आता है यूके में तो एक्साइटमेंट होती है, खुश होता है बंदा और दिल करता है कि यार लंदन आए हैं या बर्मिंघम, मैनचेस्टर, व्हाटएवर। तो दिल करता है घूमने फिरने को, एंजॉय करने को, नई दुनिया देखने को, स्पेशली जिनका फ़र्स्ट टाइम ट्रैवल होता है। तो ये सारे काम आपने बाद में करने हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है कि आपने जैसे ही आपका बीआरपी आपको मिलता है, आपने जाके अपना बैंक अकाउंट ओपन करवाना है। बीआरपी की मेरा ख्याल ज़रूरत नहीं है, लेकिन वो भी सबसे पहले ज़रूरी है। आते साथ ही वो कलेक्ट करें। अगर थकन है, देर है किसी वजह से, तो उसको भी पेंडिंग करें, नेक्स्ट डे पे रखें। तो आते साथ ही नेक्स्ट डे आपका जो है ना प्लान, वो ये होना चाहिए। आप गूगल पे सर्च करो, अगर आपको यहाँ पे हेल्प आउट करने वाला नहीं है तो आप गूगल पे सर्च करके कोई भी बैंक लिख के नियर मी, तो आप सर्च आउट करो। आपके जो भी करीब तरीन जो भी बैंक होंगे वो ओपन हो जाएंगे आपकी लोकेशन पे। ठीक है, और आप वो लोकेशन को फॉलो करते हुए बैंक तक जा सकते हैं। अपॉइंटमेंट लें, अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती है बैंक की। हैलिफैक्स है, लॉयड्स है और बार्कले है, ये तीनों अच्छे बैंक है यहाँ पे। HSBC है। तो वट एवर, मतलब जो भी आपको जिसका नियरली इजी एक्सेस है वो आप ओपन करवा सकते हैं। बैंक अकाउंट ओपन क्यों करवाना है, किस वजह से करवाना है, ये आगे चल के मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा इंशाल्लाह। इसके क्या फ़ायदे हैं, क्योंकि मैंने ये गलती की। मैं जब यूके में आया तो मैंने 2 हफ़्ते अपने ज़ाया किए, 2 वीक्स मैंने जो है ना वो खामखा ज़ाया किए। आगे जाके उसके लिए मुझे किस चीज़ का सामना करना पड़ा, किस चीज़ के लिए इंतज़ार करना पड़ा, वो भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले जब आप बैंक अकाउंट ओपन करवाते हैं
تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی بینک سٹیٹمنٹ وہ جاری ہو جاتی ہے، یعنی کہ شروع ہو جاتی ہے۔ بینک سٹیٹمنٹ کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کل کو کہیں اور کنٹری کا ویزا اپلائی کرنا چاہتے ہیں گھومنے پھرنے کے لیے، لائک یورپ شنجن ویزا آپ نے لینا ہو، تو اس کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، اور آپ نے یہاں پہ کوئی بھی چیز لون پہ لینی ہے، لائک موبائل، مطلب واچ، بیگ، اینی تھنگ، کچھ بھی ضرورت کی چیز ہے وہ آپ نے جو لینی ہے، یہاں پہ تو لوگ شاپنگ ساری جو ہے نا، ایون کہ گروسری بھی وہ اس طرح ہی کرتے ہیں۔ تو ایک تو یہ اس کا فائدہ ہو گیا۔ نمبر 3 کہ اس کا فائدہ اکاؤنٹ کا آپ کو یہ ہوگا کہ آپ نے کہیں پہ بھی جاب لینی ہے نا، سب سے پہلے وہ آپ کا اکاؤنٹ مانگیں گے۔ آپ کا اکاؤنٹ ہوگا تو آپ کو جاب لینے میں کوئی پرابلم نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ تو اکاؤنٹ اوپن کرواتے ساتھ ہی میں آپ کو ایک اور مین چیز اور بہت ہی انفارمیٹیو جو ہے نا وہ چیز آپ کو آگے رکھ دوں کہ جب آپ بینک اکاؤنٹ اوپن کروا لیتے ہیں، آپ نے فوری ٹرانزیکشن کرنی ہے، 2 سے 3 ٹرانزیکشن ضروری ہونی چاہیے۔ اس کی یہ وجہ ہے کہ میں نے یہ غلطی کی تھی یہاں پہ آ کے کہ جب میں نے اکاؤنٹ اوپن کروایا تو میں نے تقریباً 17 دن کوئی ٹرانزیکشن ہی نہیں کی۔ وہ ایسے کہ میرے پاس جو پیسے تھے سیونگ وہ میں نے ڈپازٹ کر دیے، اس کے بعد میں نے کوئی ٹرانزیکشن نہیں کی۔ تو میں نے شنجن کا ویزا اپلائی کرنا تھا، تو اس کے لیے منیمم 3 منتھ کی جو ہے نا وہ بینک سٹیٹمنٹ ریکوائرڈ ہوتی ہے۔ تو میں نے اپنے حساب سے تو 3 ماہ تقریباً مئی، جون، جولائی میں، مطلب 17 جولائی کو جب میں بینک گیا تو وہاں پہ تو میری بینک سٹیٹمنٹ شو ہی نہیں ہو رہی تھی، ابھی وہ کہہ رہے کہ 17 دن پینڈنگ ہے۔ تو وہ اس چیز کے لیے مجھے افسوس ہوا اس وقت کہ میں نے 17 دن یہ ضائع کر دیے، مجھے کسی نے بتایا نہیں تھا، میرے پاس نالج نہیں تھا اس چیز کا۔ تو میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ بینک سٹیٹمنٹ کا یہ فائدہ ہوگا کہ جب آپ کی ٹرانزیکشن ہو جائے گی نا، کسی دوست کے اکاؤنٹ میں کر دے، یا اے ٹی ایم مشین سے نکلوا سکتے ہیں آپ، اے ٹی ایم مشین سے نکلوا کے آپ دوبارہ ڈپازٹ کروا دیں اگلے دن یا اسی وقت، از اپ ٹو یو، ٹھیک ہے، یہ ایشو نہیں ہے۔ لیکن وہ صرف ریکارڈ شو ہو جاتا ہے بینک سٹیٹمنٹ کے اوپر نا، جب آپ ہارڈ کاپی لینے جاتے ہیں، کیونکہ جہاں تک میرا ایکسپیرینس ہے، میں نے شنجن کا ویزا لگوایا تھا، تو انہوں نے، میرے کنسلٹنٹ نے مجھے یہ کہا تھا کہ بینک سے سٹیٹمنٹ نکلوا کے لاؤ۔ حالانکہ ڈیجیٹل ایپ ہے، وہاں پہ بھی شو ہوتی ہے، وہ کینیڈا امریکہ کے لیے جو ہے نا وہ چل جاتی ہے، لیکن شنجن کے لیے وہ ہارڈ کاپی لیتی ہیں۔ ہارڈ کاپی کے اوپر پھر بینک جانا پڑتا ہے، وہاں بینک کی اسٹمپ لگوانی پڑتی ہے، تو اس کے بعد جو ہے نا پھر وہ سٹیٹمنٹ جو ہے نا وہ کارآمد آتی ہے۔ تو وہ پھر میں نے جب نکلوائی 17 دن بعد، پھر میں گیا بینک، میں نے ہارڈ کاپی لی، اس کے اوپر پھر ان کی بینک اسٹمپ لگوائی، پھر آ کے میں نے اپنے کنسلٹنٹ کو دی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ میرا خود کا ایکسپیرینس ہے کہ یہ ٹائم 17 دن ضائع ہوئے، یہاں پہ ایک ایک دن قیمتی ہوتا ہے، کیونکہ ہم لوگ ڈفرینٹ کلچر سے، ڈفرینٹ انوائرمنٹ سے، ڈفرینٹ جگہ سے آتے ہیں، تو ہمیں یہاں پہ ایکچولی لائف سٹائل کا پتہ نہیں ہوتا۔ یہاں پہ بہت پنکچول لائف ہے، لوگ بہت ڈسپلن پسند ہے یہاں پہ، لائف کو جو ہے نا ہم کہتے ہیں کہ یہ مشین کی طرح یہ لائف ہے، نہیں، یہ بہت اچھی لائف ہے، ٹھیک ہے، رولز کے مطابق اپنے پرنسپل کو فالو کرتے ہیں یہ لوگ، اور پنکچول ہے، ٹائم کے بہت زیادہ یہ پابند لوگ ہیں۔ تو ان چیزوں کو ہمیں بھی فالو کرنا چاہیے، اور جو لوگ نئے آتے ہیں ان کو ٹائم ظاہر سی بات ہے لگتا ہے، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، نیپال سے، جہاں سے بھی ہم یوز ٹو نہیں ہوتے ان چیزوں میں، تو ہمیں ظاہری بات ہے ٹائم لگتا ہے۔ تو اچھا، یہ چیز ہوگی کلیئر۔ بینک سٹیٹمنٹ آپ کو، بینک اکاؤنٹ کا تو میں نے آپ کو بتا دیا، اس کا کیا فائدہ ہوتا ہے اور کیا کس لیے جلدی اوپن کروانا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور نمبر 2، اس کے بعد آپ نے بنوانا ہے اپنا لائسنس،
پروویژنل لائسنس آپ کا جو ہے نا وہ بینک اکاؤنٹ کھلنے کے بعد فوری وہ اپلائی کر دیں. میرا خیال ہے وہ 65 یا 70 پاؤنڈ اراؤنڈ جو ہے نا وہ خرچہ آئے گا آپ کا. وہ پروویژنل لائسنس اس کی بھی کافی جگہ پہ ضرورت پڑتی ہے. وہ کہاں کہاں پڑتی ہے, کس جگہ پہ پڑتی ہے, وہ میں انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.